अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर। आज मैं आपको ब्रेन टॉनिक यानी दिमागी कमज़ोरी को ठीक करने वाली होम्योपैथिक की बेहतरीन मेडिसिन बताऊंगा, जिसके इस्तेमाल से हर किस्म की दिमागी कमज़ोरी ठीक हो जाएगी। जैसा कि अक्सर देखने में आता है कि आजकल के नौजवानों में ख़ासकर और जो रिटायर्ड पर्सन होते हैं यानी 60 ईयर से ऊपर वाली उम्र के लोग, बुज़ुर्ग हजरात, उनमें भी ये एक अक्सर मुशाहिदे में आई है ये बात कि याददाश्त में काफ़ी कमी हो जाती है। बात करते हैं थोड़ी देर बाद भूल जाते हैं, या कुछ सामान रख के भूल जाते हैं, या फिर ऐसा महसूस होता है तो याददाश्त की काफ़ी कमी हो जाती है और अक्सर भूलने की आदत रहती है। और चंद ही लम्हों बाद अभी बात करते हैं, थोड़ी देर बाद भूल जाते हैं, या फिर अभी कोई चीज़ शुरू करने लगते हैं, उस काम के दौरान दूसरा काम शुरू करते हैं तो पहला भूल जाते हैं, या कोई प्रॉमिस करते हैं, कोई वादा करते हैं, कल के ऊपर कोई काम छोड़ते हैं तो अगले दिन वो बिल्कुल याद नहीं रहता। तो ऐसी अजीब अजीब जो है उनकी कंडीशन हो जाती है कि वो ख़ुद परेशान होते हैं कि मैं क्या करूं। बहुत ज़्यादा जो है दिमाग की वीकनेस और या दिमागी कमज़ोरी उनको महसूस होती है। सोने को दिल करता है, आराम करने को दिल करता है, लेटे रहने को दिल करता है, और कोई भी काम या कोई ऐसा जिसमें उन्हें कुछ करना पड़े या जाना पड़े देखकर घबराहट महसूस होती है। किसी काम को देखकर अच्छा नहीं लगता, अच्छा महसूस नहीं करते, या फिर अगर कोई काम उन्हें करना भी पड़ जाए तो तबीयत पे बहुत नागवार गुजरता है और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में या टेंशन में रहते हैं। अजीब वहमें उनके जहन में आते हैं, अजीब ख्यालात आते हैं और अपने वामों से भी काफ़ी परेशान रहते हैं। तो ये बहुत सारे प्रॉब्लम जब दिमाग की कमज़ोरी हो जाती है, वीकनेस होती है, तो ये आना शुरू हो जाते हैं। नौजवानों में भी ये ख़ास आदत पाई जाती है कि वो जो दिमागी तौर पर जो काफ़ी वीक हैं, कमज़ोर हैं, पढ़ाई में दिल नहीं लगता या पढ़ने को दिल नहीं करता, या पढ़ाई करते हुए काफ़ी परेशानी महसूस करते हैं, या कॉलेज में, स्कूल में अक्सर बेजारी का मुजाहरा करते हैं और अपने बुक्स की तरफ तवज्जो नहीं देते और ख़यालात की तरफ उनका दिमाग जाता है, कंसंट्रेशन नहीं रहती उनके काम में। तो ये सारे मामलात जो है बिल्कुल ठीक करने के लिए, दुरुस्त करने के लिए, दिमाग को ताकतवर बनाने के लिए, याददाश्त को बेहतर करने के लिए, याददाश्त को मजबूत करने के लिए, हाफजे की कमज़ोरी को बिल्कुल ख़त्म करने के लिए, और ज़हनी कमज़ोरी, दिमागी कमज़ोरी और थकावट को बिल्कुल ठीक करने के लिए, जो आराम करने को दिल करता रहता है, लेटे रहने को दिल करता है, काम करने को दिल नहीं करता है या काम करना पसंद नहीं है, काम को देख कर किसी भी तरह की वर्किंग को देखकर आप परेशान हो जाते हैं और दिमागी जो है उलझन का शिकार रहते हैं, और उस काम को कर भी रहे होते हैं मगर शदीद बेचैनी के साथ और उलझन के साथ और परेशानी के साथ वो काम सर अंजाम दे रहे होते हैं जिसको आपका करने का दिल नहीं कर रहा होता। और अक्सर ऐसा होता है कि आपका किसी भी काम को करने को दिल नहीं करता। उसमें होम्योपैथिक का बेहतरीन ब्रेन टॉनिक मेडिसिन है, इंतहाई लाजवाब मेडिसिन है, ज़बरदस्त इसके रिज़ल्ट है, और चंद ही दिनों में आप इसको देख लेंगे, इसके रिज़ल्ट भी आपके सामने आ जाएंगे। मैं आपको बता देता हूँ, आप देख लें, समझ लें, लिख लें अपने पास। वीडियो के नीचे भी मैं लिख दूँगा और एक वीडियो का लिंक भी दे दूँगा जिसमें आप इस्तेमाल करने से जो बाकी जिस्मानी कमज़ोरी या खून की कमी है वो भी इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। तो ये अभी मेडिसिन आप समझ लें। अश्वगंधा है, मदर टिंचर लेंगे आप इसका, अश्वगंधा मदर टिंचर, या अश्वगंधा भी कहते हैं, अश्वगंधा भी कहते हैं इसको, मदर टिंचर इसका ले लेंगे। एसड फास मदर टिंचर आप ले लेंगे और अवीना स्टाइवा मदर टिंचर ले लेंगे।
اب یہ تینوں جو ہے مدر ٹنچر آپ لے کے ان کو کسی خالی شیشی میں ملا لیں گے. آپ 10-10 ml لے لیں یا 15-15 یا 20-20 ml لے کے کسی خالی شیشی میں ڈال کے 20 دفعہ اپنے ہاتھ کے اوپر آپ اس کو تھپکی دے دیں گے. اس کا طریقہ میں پہلے بارہا کئی دفعہ بتا چکا ہوں, دوبارہ بھی بتا دیتا ہوں. یہ مدر ٹنچر آپ نے اس میں ملا لی ہے اس خالی شیشی میں. اس میں آپ نے 10-10 ml, یہ 30 ml کی شیشی ہے, آپ نے 10 ml اس میں اشواگندھا, 10 ml آپ نے اوینا سٹائوا اور 10 ml آپ نے اس میں ایسڈ فاس مدر ٹنچر ملا کے آپ اس کو اپنے اوپر سے ڈھکن بند کر دیں گے, اس کا کاک لگا دیں گے اور پھر اس کو اپنے ہاتھ پہ 20 دفعہ آپ ایسے تھپکی دیں گے تو یہ آپس میں مکس ہو جائے گا. آپ نے یہاں پہ تھپکی دینی ہے, پھر یہاں پہ روکنا ہے, ایک سیکنڈ کا وقفہ کرنا ہے, پھر اس کے بعد ایسے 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 20 یا 25 دفعہ آپ ایسا کر لیں گے تو انشاءاللہ اس سے یہ ساری میڈیسن آپس میں مدر ٹنچر مکس ہو جائیں گے, جس میں آپ نے اشواگندھا, ایسڈ فاز اور اوینا سٹائوا یہ 3 مدر ٹنچر ملائے ہیں. اور پھر اس کے بعد آپ اس کے 20 قطرے روزانہ 2 گھونٹ پانی میں ملا کے دن میں 3 یا 4 دفعہ پئیں گے تو آپ دیکھیں گے اس میں انشاءاللہ تعالیٰ قدرت کا ایسا کرشمہ ان میڈیسن میں اللہ تعالیٰ نے ایسی زبردست کارکردگی رکھی ہے کہ اس کے استعمال سے تقریباً 10 یا 15 دنوں میں آپ کی یہ جو بھولنے والی, تھکاوٹ والی اور اکتاہٹ والی کیفیات ہیں یہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گی اور چند ہی دنوں میں یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گی اور آپ نارمل اپنی لائف میں واپس آ جائیں گے. اور اس کے ساتھ جو خون کی کمی جسم میں ہے یا جس کی وجہ سے یہ مسئلہ اصل میں ہوتا خون کی کمی کی وجہ سے بہت زیادہ دماغی طور پر جب آپ ویک محسوس کرتے ہیں اپنے آپ کو یا دماغی کمزوریاں جب شروع ہوتی ہیں, اس کی مین ریزن یہ ہے کہ خون کی کمی جسم میں کافی زیادہ ہوتی ہے اور جس وجہ سے آپ میں یہ رجحانات پائے جاتے ہیں, یادداشت کا بھولنا یا کام نہ کرنے کا دل کرنا, آرام زیادہ کرتے رہنا, لیٹے رہنا, یہ سارے معاملات جو ہیں وہ خون کی کمی یا HB لیول یا ریڈ بلڈ سیل کم ہونے کی وجہ سے ایسا ہوتے ہیں. تو اس ویڈیو کے نیچے میں ایک لنک دے دوں گا, اس میں خون کی کمی کو دور کرنے کی بھی میڈیسن کا نسخہ موجود ہے تو آپ وہ بھی دیکھ لیجئے گا. اگر اس کے ساتھ آپ وہ بھی استعمال کر لیتے ہیں تو بہت زبردست رزلٹ آپ کو اور فوری رزلٹ آپ کو ملیں گے اور چند ہی دنوں میں آپ کے یہ سارے معاملات جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے, جس میں یادداشت کی کمی ہے, خون کی کمی ہے, دماغی کمزوری ہے, سستی ہے, کاہلی ہے یا آپ کا کام کرنے کو دل نہیں کرتا, لیٹے رہنے کو دل کرتا ہے اور بہت زیادہ نکاہت ہے محسوس کرتے ہیں آپ, تو یہ انشاءاللہ سارے معاملات جو ہیں آپ کے یہ ساری ویکنس اور ساری کمزوریاں بالکل ٹھیک ہو جائیں گی اور آپ پہلے کی طرح نارمل اور زبردست پرفیکٹ ہو جائیں گے اپنے کام میں, اپنی ورکنگ میں اور اپنی یادداشت میں. بہت شکریہ, یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی. ایک اور گزارش یہ ہے کہ آپ اپنے دوستوں کو, رشتہ داروں کو, بھائیوں کو, عزیز و اقارب کو بھی بتائیں چینل کے بارے میں. اگر کسی کو کوئی مسئلہ ہے, کوئی بیماری ہے, کوئی تکلیف ہے تو میرا واٹس ایپ نمبر, ای میل نمبر اور فون نمبر دیا جاتا ہے ویڈیو کے اینڈ میں, تو مجھے وہاں پہ آپ فون کر لیں, ای میل کر دیں, واٹس ایپ کر کے اپنا معاملہ ڈسکس کر لیں اور اس کے بعد میڈیسن استعمال کریں. کسی بھی میڈیسن کے استعمال کرنے سے پہلے آپ ضرور اپنے قریبی ہومیو ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں, اپنی تمام حقیقت, اپنے تمام سمٹم, اپنے تمام پرابلم اس سے بتا کر ڈسکس کر کے ان سے مشورہ لے کے میڈیسن تجویز کروا کے پھر استعمال کریں. اگر آپ کے قریب میں کوئی ڈاکٹر, ہومیو ڈاکٹر اویلیبل نہیں ہے یا آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ قریب میں کوئی ڈاکٹر کو نہیں ڈھونڈ پا رہے تو پھر آپ مجھے فون کر لیں, واٹس ایپ کر دیں, ای میل کر لیں, میرے سے مشورہ کر لیں اور پھر اس کے بعد کوئی بھی میڈیسن ہے وہ استعمال کریں. خود سے میڈیسن استعمال مت کریں کیونکہ ہر آدمی کے سمٹم دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں اور بیماری کی کیفیات دوسرے سے تبدیل ہوتی ہے. یہ جو عام روٹین میں استعمال ہونے والی میڈیسنز ہیں وہ میں بتاتا ہوں اور اس لیے ضروری ہے کہ کوئی بھی میڈیسن استعمال کرنے سے پہلے, کوئی بھی ہومیو نسخہ استعمال کرنے سے پہلے
آپ مجھ سے ضرور رابطہ کریں، ایک دفعہ اپنا مسئلہ بتا کر میڈیسن مکمل تجویز کروا لیں، پھر استعمال کریں۔ بہت شکریہ، یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ میں عمر ڈاکٹر ظہیر آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔